قبل اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کشتواڑ میں پانچ شہریوں پر تشدد کی شدید مذمت کی ہے. جنہیں سیکیورٹی فورسز نے پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لیا تھا. انہوں نے کہا کہ حکام کی طرف سے جو انکوائری کا حکم دیا گیا اس سے متاثرین کو انصاف ملنا چاہیے. میروائز نے بی جے پی کی حکمران والی ریاست کی طرف سے خالیہ ہدایت کے حوالے سے ایک اور اہم مسئلے پر خطاب کیا. جس میں متولیوں کو حکم دیا گیا تھا کہ وہ جمعہ کا خطبہ دینے سے پہلے ریاست کے مقرر کردہ وقت سربراہ سے رضامندی حاصل کرے اور انہیں اس اقدام کو مسلم کمیونٹی کے مذہبی حقوق اور آزادیوں پر براہ راست حملہ قرار دیا ہے. آج لاسٹ میں مختصر کریں سکو آج بڑی کن کی اس پہ شاید ویڈیوز میں کیا ہے برمود بوزمو کیا ہے کہ کشتوارس اندر پچھلے ہفتے ان پانچ نوجوان گرفتار کرنا آمت آرمی ذریعے فورسز ذریعے تمہن سٹھا تشدد آمد کر تمہن آمد زد قوب کر لائن ام پر تم تصاویر از میڈیاس پر آمت بندیج کر کر پلاسٹر کر کر افسوس مقام کہ جموں کشمیر من پتمے اترو پانچ نو وجے پہ اس انسانی حقوق ہند خلاف ورزی ان سلسلے چھو سو بدستور جیل. اس لیے کالے قوانین آپ کا پی ایس اے اتحاد شانتی کی کتن سے گرفتار کرا کتیا سے جیلن اندر کتیا سے مصیبتن اندر تو ون چھو اس توقع تھوان کی ون یہ ونمت چھو کہ اس ہسا کرو ات تفتیش ات ہسا گھی انکوائری اس تھو توقع کہ انکوائری سپدی تو یم زن سزا وار آسن تمہن یہ قرار واقعی سزا دن تاکہ روز ہے کہ اس کن سویلین تلن تم پہ تمہن زد قوب کر یہ بڑا افسوس نا دم کت سے ون سے یہ زن ساری مسلمان خاطر ونکن سٹھا تشویش کو معاملہ چھ کشمیر ہند مسلمان سمیت پور ہندوستان کے مسلمان خاطر سو گو وقف کو معامل تاز میڈیا من سے یہ خبر آمت کہ شاید ہسا ان والس ایام من پارلیمنٹ کے سیشنس من ہسا یہ وقف امینڈمنٹ بل تلن گئی تہو پتا کہ بی جے پی حکومت سے اکس ریاست من تس کور تمو فیصلہ اعلان کرو کہ متوی یعنی امام خطیب واز پرن وول بیان کرن وول ہکی نہ توتھ تام کلام کر یوتھ تام بڑ سو وقف اجازت سے تو وقف کمن اچھو وقف سے حکومت سر چونکہ اس کی کت واضح یسان کر میں ون پتہ لڑ سے کات آج دہراؤ بھی کات یہ عمل چھو مسلمانان جموں کشمیر خاطر کی تو مسلمانان ہند خاطر کی بس علماء سی ہندوستان کن مسلمانوں سی برابر ان تک تم تک ات پہ ساری تشویش اظہار کرا بلکہ تہو پتہ کہ متحدہ مجلس علماء کے امیر کی حیثیت یتو تمام علماء و تمام مسلکو تمام یم زن اس شرکت متفقہ چیز لے کے اسی جے ٹی سی ایس جوائنٹ پارلیمنٹری کمیٹی کہ اس ویسا وقت جموں کشمیر کس نمائندہ وقت دیو وقت تاکہ اس کرو پن تحفظات پیش اس یہ سا بل تھی انان چھو پارلیمنٹ اس اندر ترمیمی بل یا سا چھو ناقابل قبول کہ یہ اس سے پتا یہ من چھو مقصد یہ ہے کیا کہ مسجد محراب